बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अडियाला जेल रावलपिंडी के बाहर से मैं हूँ ईसा नकवी, मेरे साथ असदुल्ला खान साहब मौजूद हैं और इस वक्त इमरान खान की कैद में एक नया ट्विस्ट आ चुका है। अभी तक जो एंगल सामने नहीं आया था, यानी इससे पहले लगभग 2.5 साल के अरसे में इमरान खान ने जो जेल काटी उसमें एक भी मर्तबा ऐसा नहीं हुआ कि किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से इमरान खान को जेल से बाहर ले जाना पड़ा हो। असदुल्ला खान साहब ने यह खबर दी, ये दुरुस्त साबित हुई। एक तो हम डिस्कस करेंगे कि इस वक्त अडियाला जेल के बाहर क्या सूरत हाल है। सुहेल आफरीदी यहाँ पहुँचे थे, खैबर पख्तूनख्वा की काबीना के बहुत से लोग पहुँचे थे और फिर इसको एक धरने में कन्वर्ट किया गया था। तादाद कितनी है इसके हवाले से बताएंगे और ख़ास तौर पर एक बहुत ही अहम नुक्ता जो इस वक्त सामने आया है असदुल्ला खान साहब के, वो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम हमने देखा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए जो सबसे बड़ा सियासी ताना गुज़श्ता 2.5 साल में बना वो ये कि इमरान खान ने उनकी तरह डील करके जेल से बाहर जाने का रास्ता नहीं अपनाया और इमरान खान बीमार नहीं पड़े जी। अब जो इमरान खान की बीमारी की खबर आई या इमरान खान के अस्पताल जाने की और एक प्रोसीजर होने की खबर आई, उसके बाद अता तारड़ वजीर इत्तलात वो ये फरमाते हैं कि इमरान खान मुकम्मल तंदुरुस्त है। यानी वो जो अरमान था कि वो बीमारी वाला एक एपिसोड जिस तरह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का हुआ था, उसके ऊपर तो शदीद सर्दी में ठंडे पानी की बाल्टी उलट गई है। अच्छा, पहले तो आप मुझे बताइए, आप मेरे से पहले से यहाँ पर मौजूद हैं, मंजरनामा इधर अडियाला जेल के बाहर क्या है और अभी तक क्या डेवलपमेंट हुई? देखिए, अभी जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं तो तकरीबन 2:30 बज रहे हैं। अब पता नहीं ऑन एयर यहाँ से कितना बजे जाएगा, क्योंकि कनेक्टिविटी का यहाँ इशू है। हम यहाँ से बाहर निकलेंगे तो ऑन एयर करेंगे तो हो सकता है सुबह आप इसको देखें। तो 2:30 बज रहे हैं इस वक्त, तो 2:30 बजे के करीब इस वक्त जो लोग हैं उनकी तादाद मेरा ख्याल है 150 के करीब होगी। और अगर टोलियों में जो लेफ्ट राइट लोग मौजूद हैं या जो गाड़ियों में मौजूद हैं उनको भी आप ले आए तो 250 हो जाए, यानी इससे ज्यादा, यानी कम तादाद है, ना होने के बराबर बहुत कम तादाद है। और अंदर इस वक्त एक मीटिंग चल रही है जिसमें सुहेल आफरीदी साहब, उनकी काबीना के लोग और बाकी लोग मौजूद हैं, लीडरशिप के लोग। वो अंदर इस वक्त एक मीटिंग चल रही है और ये मीटिंग तकरीबन कोई मेरा ख्याल है 1.25 घंटे से ये मीटिंग तकरीबन शुरू है। आपने जो जहां से आपने बात शुरू की वहीं से इसको बात को हम शुरू करते हैं और फिर आगे बढ़ाते हैं। आपने कहा कि अता तारड़ साहब ने ये कहा कि इमरान खान बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, तो जहां उन्होंने नवाज शरीफ साहब के अरमान पे आपने ये कहा कि पानी डाल दिया कि वो चाहते थे कि भाई मैं बीमारी का बहाना करके निकला हूं तो कोई और भी ऐसा करे, वहीं पर उन्होंने अलीमा खान साहबा के खदशात को भी गलत साबित कर दिया। अलीमा खान साहबा के जो फौरन खदशात पैदा हुए थे कि ये खबर फीड की गई है और इसका मकसद ये है कि इमरान खान को बीमार साबित किया जाए और उसके नतीजे में चीज़ें फिर आगे बढ़ें और कल को अगर इमरान खान को कुछ होता है तो ये साबित किया जा सके कि देखो ये तो पहले से बीमार था। तो ये तो साबित हो गया। लाइट ऑन कर लीजिए। अच्छा, हम चले दिखाएं मैं लाइट आप कंटिन्यू रखें। चले, मैं लाइट नहीं भी ज्यादा है तो काम चल जाएगा। अच्छा, अब इसमें बैटरी की वजह से बैटरी से पकड़ा हुआ था। अच्छा, इसको जरा थोड़ा सा है। अच्छा, अब मैं आपको सिर्फ ये बताता चलूं कि देखिए ये मेरी खबर का भी हिस्सा था ईसा नकवी साहब कि इमरान खान साहब जब आए थे अडियाला वो पिम्स, तो उनकी आंख का प्रॉब्लम जरूर है, अदरवाइज वो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद थे और मूड भी अच्छा था, हशाश बशाश भी थे, चुटकुले भी छोड़ रहे थे, स्टाफ से गप भी मार रहे थे, उनसे माजरत भी कर रहे थे, यार मेरी वजह से आपको ये हुआ। उन्होंने कहा कि मैंने पहले दिन वाली खबर में ही बता दिया था, सबसे पहली खबर पे, बाद में फिर तो जो और जुजियात सामने आती रही, तो ये मैंने पहले दिन ही बता दिया था कि वो मुकम्मल तौर पर फिट थे, मोराल अच्छा था, हशाश बशाश थे, स्टाफ के साथ गपशप कर रहे थे, उन्हें कह रहे थे कि मैं माजरत चाहता हूँ, मेरी वजह से आपको जो है वो रात को इस वक्त आना पड़ा। डॉक्टर ने कहा कि आप लेट जाएं, तो उन्होंने कहा अच्छा लेटना ज़रूरी है। तो ये उस पर फिर वो एक खुद भी वो थोड़ा सा मुस्कुराए और बाकी लोग भी हंसे। तो इस तरह की चीज़ें वो कर रहे थे, मतलब कोई ना डिप्रेस थे, ना फ्रस्ट्रेटेड थे, ना गुस्से में थे, ना परेशान थे। और वो ये तो ये अता तारड़ साहब ने जो आज कहा मैं उसकी तस्दीक करता हूँ, वो उन्होंने ठीक कह रहे हैं, मेरी खबर से भी वो मैच करती है बात। जहाँ तक रही उनकी आंख का मसला, तो वो है। और आज मैं देख रहा था कल से इनफैक्ट कुछ लोग ये बता रहे थे कि बस ठीक है, मोतिये का मसला था, सफ़ेद मोतिया था और सफ़ेद मोतिया जो है वो ट्रीट हो गया है और उसके लिए बस बात ख़त्म, और उसके लिए फॉलोअप्स होंगे तो वो फॉलोअप्स वहीं पर हो जाया करेंगे। तो मैं पहले भी कह चुका हूँ, आपके नाजरीन के लिए भी कह रहा हूँ, अपने के लिए दोहरा के कह रहा हूँ कि ये सफ़ेद मोतिये का मसला नहीं है। इमरान खान साहब को जो मोतिये का वो बहुत ही माइनर प्रॉब्लम है, वो भी ट्रीट करना उसका ज़रूरी भी नहीं है, वो पहले से था हल्का सा, लेकिन वो कोई ऐसा प्रॉब्लम परेशानी की बात नहीं है। जो मसला है उनका असल में वो यही था जो CRBO मैंने आपको बताया था, जिसके लिए अब जो ट्रिकी इसमें पॉइंट है वो ये है कि इसके 3 एपिसोड होने हैं कम अज कम, ये 3 से 6
جو ہے وہ ایپیسوڈ ہوتے ہیں اس کے انجیکشن کے, اور پھر بھی اگر کوئی رہ جائے تو اس میں درمیان میں یا بعد میں لیزر بھی کرنا پڑتا ہے. تو اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک دفعہ تو چلے آپ پیمز لے آئے, کیونکہ ڈاکٹر عارف نے انکار کر دیا تھا کہ بھائی یہ پروسیجر میں جیل کے اندر نہیں کر سکتا, کیونکہ اس سے کام خراب ہو سکتا ہے, ڈیمیج ہو سکتا ہے, اور اس سے کوئی مسئلہ ہوا تو پھر میں میرے کس نے کر دیا, اور پھر ان کے اپنے پروفیشنل کیریئر کے اوپر سوال پیدا ہوتا ہے. ایک اہم پہلو ہے نا اسد کہ جج لایا گیا جیل, سٹاف لایا گیا, اور وکلا لائے گئے, تفتیشی لائے گئے, تفتیشی ٹیم لائی گئی, انویسٹیگیٹرز لائے گئے, وہ جناب لائے ڈیٹیکٹر ٹیسٹ کرنے والے وہ لائے گئے, وہ ساری ٹیمیں لائی گئی. نہیں لایا جا سکا تو اسپتال نہیں لایا جا سکا, جیل. اچھا یہ بتائیں کہ ابھی جو یہاں پر میڈیکل, اچھا اس میں میں صرف یہ کر دوں کامنٹ کہ دیکھیں اس کے لیے ایک تو مشینری درکار تھی, تو مشینری تو شاید موو کی بھی جا سکتی ہے, لیکن جتنی مشینری ہسپتال میں موجود ہے شاید وہ لانا یہاں پر وہ ایک علیحدہ مسئلہ بن جاتا. دوسرا آپریشن تھیٹر کا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے کہ اس میں ریلیٹڈ کہ اگر اس پروسیجر کے دوران کچھ اور ضرورت پڑتی ہے اس کے ہارٹ کی کوئی کنڈیشن, کیونکہ جب آپ اس میں ہیں بالکل آپ آپریشن تھیٹر میں آپ کا ایک پروسیجر ہو رہا ہے, آپ کے آنکھ میں انجیکشنز لگ رہے ہیں, اس دوران آپ کا بلڈ پریشر کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے, کوئی ہارٹ بیٹ جو ہے وہ لیفٹ رائٹ کو اوپر نیچے ہو جاتی ہے, تو اور پھر آپ نے لوکل انیستھیزیا دینا ہوتا ہے. ہاں تو پھر اس میں ظاہر ہے کہ کچھ بھی کنڈیشن ہو سکتی ہے. تو یہ بنیادی مقصد تھا, اور اس کے لیے اب اگر پیمز نہیں اگلی دفعہ لے کر جا سکتے ہیں, کیونکہ اب ظاہر ہے پیمز پر تو سب کی نظریں ہوں گی اگلے مہینے جب 21 تاریخ آئے گی کہ 21 اور 25 کے درمیان یہ انجیکشن لگنا چاہیے, تو سارے تو اب اس پہ امپائر کی طرح بیٹھے ہوں گے نظریں گاڑ کے, ریفری کی طرح. تو پھر دو آپشنز ہیں, یا تو کسی اور فیسلٹی میں لے کے جائیں, یا پھر وہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ایک فیسلٹی یہاں پر آپریشن تھیٹر کریٹ کر کے اور رسک لیا جائے کہ یہیں پہ کر دیں, اور وہ جو آپ فیکٹرز بتا رہے ہیں اس کا پھر رسک لے لیا جائے. پکا بندوبست تو یقیناً کیا گیا نا کہ عمران خان اڈیالہ جیل سے پیمز ہسپتال اسلام آباد لگ بھگ 33 کلومیٹر دور پہنچتے ہیں, پروسیجر ہوتا ہے, واپس لائے جاتے ہیں, کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی, اور اگر عدالت میں ان کی ویڈیو کال کے دوران کی تصویر لیک ہو سکتی ہے, تو اس تمام پروسیس کے دوران یعنی عمران خان جب سے جیل گئے ہیں اس کے بعد سے ان کی پہلی جھلک آئی تھی وہ جب اٹک سے ادھر منتقل کیا جا رہا تھا, تو پرزنر وین میں سے کہیں سے ایک ہلکی سی جھلک آئی تھی. سپریم کورٹ میں بلو شرٹ میں وہ ان کے ایک پھر آئی تھی اڈیالہ جیل سے جب سزا سنائی جا رہی تھی, شاہ محمود قریشی اور غالباً عمران خان یہ دونوں موجود تھے, وہ تصویر آئی تھی, اور سلمان صفدر غالباً وہ بھی شاید موجود تھے, وہ اڈیالہ جیل کی تصویر تھی, اور پھر وہ ایک بلو ٹی شرٹ میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے, اس کی کوئی تصویر یا ایسی کوئی چیز باہر نہیں آئی. اب ایک تو یہ کہ یہاں پر جو دھرنا ہے, مجھے ایک بات بتائیں پہلے, اسٹریٹ موومنٹ کا بلڈ اپ ہو رہا ہے. جی میں پہلے آپ سے ایک چیز پوچھتا ہوں, کیونکہ میں پچھلے 3 دن میں مختلف تجربات سے گزرا ہوں, ٹھیک ہے, ذاتی طور پر بھی. جب آپ سو کے اٹھے اور آپ نے یہ خبر دیکھی, شور مچا ہوا تھا اس پہ, آپ کا فرسٹ ری ایکشن اس خبر کے بارے میں کیا تھا؟ مثلا میرے کئی قریبی دوست کہہ رہے تھے کہ یار یہ تم نے خبر جو ہے نا وہ غلط کر دی ہے, پیمز نہیں ان کو لایا جا سکتا, آپ کا اپنا پرسنل ری ایکشن کیا تھا؟ نہیں دیکھیں, میرا خیال ہے کہ کچھ خبریں ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ کی صحافت, آپ کا صحافتی چہرہ ایٹ سٹیک ہوتا ہے. یعنی مطلب یہ اندازے کی غلطی نہیں ہو سکتی جب آپ اتنا بڑا دعویٰ کرتے ہیں. یعنی ابھی پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا ایک کالم لکھا گیا, کچھ باتیں کی گئیں اور کہا گیا کہ ونڈر بوائے کی تلاش ہے, اور پی ایچ ڈی والی بات کی گئی, اور مارچ اپریل کا کہا گیا. اب اس میں کہیں نہ کہیں اتنا بڑا ابہام موجود ہے کہ ونڈر بوائے, یہ خبر فلاں ہو سکتی ہے, اس کا یہ اینگل ہو سکتا ہے. یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ یہ کنڈیشن ہے, یہ والی ہیلتھ کنڈیشن ہے, یہ والا ہسپتال ہے, یہ والا مقام ہے, یہ والا پروسیجر ہے, بیماری کا نام یہ ہے, بیماری کا نام یہ جزیات جو ہے نا, مطلب آبویسلی آپ کے ساتھ کام کرتے ہوئے, کام ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہوئے فیلڈ میں یہ اتنا تو احساس ہو گیا ہے کہ اگر تو آپ اتنی بڑی کو حماقت کر جاتے ہیں کہ جس میں آپ بالکل ہی ایک بے سر و پا چیز سامنے رکھ دیتے ہیں, تو پھر اس کے ریپرکشنز ہوتے ہیں, آپ کی صحافت کے لیے ہوتے ہیں, آپ کے اوپر لوگ ہمیں لوگ سنتے کیوں ہیں, اعتماد کیوں کرتے ہیں. یعنی اگر میں ابھی یہاں پر کھڑے ہو کے آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ ہزاروں لوگ ہیں, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 150-200 لوگ ہیں, اور اگر آپ کسی کو بات بری بھی لگ رہی ہے تو ہمیں تو یہی کہنا ہے کہ جتنے لوگ موجود ہیں اتنے ہی موجود ہیں نا. اب اسٹریٹ موومنٹ کی بات کریں یا رن اپ ٹو
8 फरवरी जिसकी प्लानिंग की जा रही थी, ये कहा जा रहा था कि 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में शटर डाउन, पहिया जाम और ये सब करना है, तो उसका बेसिकली जिसे कहते हैं ना कि मैच प्रैक्टिस में भी जब आप एक बड़े इवेंट, वर्ल्ड इवेंट के लिए मतलब अगर आप वर्ल्ड कप के लिए खेल रहे हैं तो आपका जो नेट सेशन है, जो प्रैक्टिस सेशन है, उससे भी आपको उसके ताम झाम से नजर आता है। इस वक्त जो यहाँ पर अडयाला जेल के बाहर का जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब ताम झाम है, वो कहीं से 8 फरवरी जिसके बारे में दावा किया जा रहा है उसका बिल्डअप नजर नहीं आता। यानी इसको देखकर आप अंदाजा लगाएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात, मतलब इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है ना, और लगभग अंदाजन तकरीबन 70,000 ऑफिस बेयरर्स हैं इस सियासी जमात के, और 70,000 का 10% 7,000 बनता है, और 7,000 का 10% 700 बनता है। यानी कि 1% लोग जो है 70,000 के भी यहाँ पर अभी इस वक्त मौजूद नहीं है, ऑफिस बेयरर्स। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट वोटर सपोर्टर्स। आप सपोर्ट बेस जाके देखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लोगों से बात करेंगे, वो जाहिर है कि एक इनकम्बेंसी फैक्टर होता है, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एक लोगों के अंदर जो है वो जज्बात भी हैं, वो इस तरह कहते हैं जनाब ये मौजूदा हुक्मरानों को गाली भी देते हैं, तुर्श बात भी करते हैं, तल्ख बात भी करते हैं उनके मुतालिक। लेकिन हमें तो यहाँ पर ये देखना है कि कोई भी तहरीक है उसमें कौन ऑन ग्राउंड मौजूद है, कौन नहीं है, कितने लोग हैं, कितने नहीं हैं, ये मैटर करता है। वो तो अब आपको यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। अभी गालिबन जो है वो सुहेल आफरीदी और दीगर लोग, शफी जान, ये लोग बाहर भी निकले हैं। अभी हो सकता है कि ये धरना जो है वो खत्म करने का ऐलान हो जाए, या इसको कंटिन्यू करके सुबह अदालत जाने का, अगर आप इजाजत दें तो आप जारी रखें और मैं देखा आगे क्या हो रहा है। आप, हाँ बिल्कुल, मैं इस दौरान जो है वो गुफ्तगू जारी रखता हूँ। आप जरा ये खबर जिस तरह लास्ट टाइम हुआ था, आपको याद होगा लास्ट टाइम हुआ था, तो इस वक्त ठीक है, यहाँ पर इस वक्त जो है वो अडयाला जेल के बाहर हमने, आप देखें इस वक्त जो सूरत हाल है यहाँ पर, इमरान खान लगभग 2.5 साल से कुछ ज़ायद अरसा हो चुका है वो अडयाला जेल में मौजूद हैं, और अडयाला जेल में जो उनकी मौजूदगी है उसमें पहले 1.5 साल की अगर बात की जाए तो वो बड़ा एक पीरियड ऑफ हसल बसल था। यानी कि वो मौका था कि जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भरपूर किस्म की तहरीक बाहर भी चल रही थी, इलेक्शंस का मरहला आना था, 27वीं आईनी तरमीम नहीं हुई थी, 26वीं आईनी तरमीम नहीं हुई थी, ट्रिब्यूनल्स वाला मामला सेटल नहीं हुआ था, मौजूदा हुकूमत के पैर नहीं जमे थे। उस वक्त जो है वो अदालतें कहीं ना कहीं जो है वो एक पोटेंट, आपको याद है कि अदालतें थीं, बड़ी खबरें अदालती मंजरनामे से आती थीं, यहाँ पर केसेस की समाअत जारी थी। इमरान खान से रोज़ाना की बुनियाद पर उनके वकला की, सहाफ़ियों की, फैमिली की इन केसेस की समाअत के दौरान मुलाकातें होती थीं, और उन मुलाकातों में इमरान खान जो है उनको भरपूर तरीके से इंफॉर्मेशन मिल रही होती थी कि बाहर क्या चल रहा है, और उसकी बुनियाद के ऊपर उसको प्रोसेस करके इमरान खान वहाँ पर मशावरत भी कर लिया करते थे, और अपना फीडबैक या अपनी राय या अपना फैसला उन लोगों के थ्रू अपनी पार्टी तक पहुँचाते थे। ये सिलसिला चल रहा था। गुज़श्ता 1 साल में इमरान खान की मुलाकातों की तादाद कम होते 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 अब उस मकाम पर आ गई है कि गुज़श्ता 2 माह के दौरान ग़ालिबन 2 मरतबा सिर्फ एक्सेस हुआ है, और वो भी सिर्फ एक बहन डॉक्टर उज़्मा खान साहिबा का 20 मिनट के लिए, और उसके बाद 20 दिसंबर को लगभग 8 मिनट के लिए सलमान सफदर साहब की मुलाकात हुई है। तो ये बाकायदा वो वक्त है जिसको आप कैदे तन्हाई का वक्त कह सकते हैं। अब जरा फ्लैश बैक करें, इमरान खान अडयाला जेल जाने से पहले, अटक जेल जाने से पहले, गिरफ्तार होने से पहले हुकूमत वक्त का मौक़िफ़ ये था, इमरान खान नशा करते हैं। इमरान खान, याद होगा आपको कि जब वो ब्रीफ डिटेंशन हुई थी उसके बाद अब्दुल कादिर पटेल वज़ीर सेहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल की जो है वो की तरफ नामज़द किए हुए वज़ीर सेहत जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने जो यूरिन टेस्ट की रिपोर्ट है इमरान खान की, उसमें से कोकेन, उसमें शराब, उसमें दुनिया जहान के नशे, आइस, चर्स, पता नहीं क्या क्या उसमें से निकाल दिया था, जिन नशों के हमें नाम भी नहीं आते वो भी निकाल दिए थे। और उसकी बुनियाद पर ये दावा करते थे राना सनाउल्लाह दीगर लोगों को, ये कहते थे कि ये मुमकिन ही नहीं है कि इमरान खान जो है वो जेल काट लें। वो जेल नहीं काट पाएंगे। थोड़ा सा ध्यान करें, यहाँ पर अभी ये जो है वो गालिबन प्रेस कॉन्फ्रेंस या उसके लिए रवाना हो रहे हैं ये लोग। तो यहाँ पर जो है वो इमरान खान साहब के हवाले से ये दावा किया जाता था हुकूमत की तरफ से कि वो यार 5 दिन भी नहीं काट पाएंगे, 4 दिन नहीं काट पाएंगे, वो डील के लिए तड़पेंगे, वो गिड़गिड़ाएंगे, और नशे का आदि शख्स तो ये कर ही नहीं सकता। लेकिन फिर एक के बाद एक दावे जो हैं वो गलत साबित होते गए, और अब वो मौका है कि जब
باقاعدہ قید تنہائی سولیٹری کنفائنمنٹ جہاں پر آپ کا باہر کی دنیا کے ساتھ ایکسیس نہ ہو. ابھی تو یہ انفارمیشن بھی نہیں ہے کسی کے پاس, یعنی ہم میں سے کوئی بھی حتمی طور پر نہیں کہہ سکتا کہ عمران خان کا رابطہ باہر کے لوگوں سے تو منقطع ہے, کیا اندر ان کا جیل کے جو عملہ ہے ان لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوتی ہے یا نہیں, ان کا ٹیلی ویژن تک رسائی ہے کہ نہیں, اس دوران کتابوں تک, ان کا اخبارات تک ان کی رسائی ہے کہ نہیں, یعنی کس قسم کی ایکٹیویٹی. اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کسی بھی شخص کی ذہنی صحت جو ہے اس کو متاثر کرتی ہیں, اس پر امپیکٹ ڈالتی ہیں, اس پر اثر انداز ہوتی ہیں. اور اس تمام وقت کے دوران اگر عمران خان پمس اسپتال لے جائے جاتے ہیں اور ان کا ایک میڈیکل پروسیجر ہوتا ہے, ان کے آئے کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, انجیکشنز دیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد صحافی حضرات بھی اور دھرنا ختم کا نعرہ جو ہے وہ ابھی ذیشان نور یہاں سے گزر رہے ہیں, رپورٹر وہ بتا رہے ہیں کہ دھرنا یہاں سے ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا. ابھی اسد اللہ خان آئیں گے تو وہ ہمیں بتائیں گے کہ دھرنا کیوں ختم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے اور کیا. شاہد خٹک صاحب السلام علیکم, کیا ڈیسیجن ہوا ہے یہ بتائیں ذرا. ابھی ہم کل انشاءاللہ صبح آپ کے سامنے لائیو مل آ جائے گا. ابھی نہیں بتا رہے کیونکہ انہوں نے راستے بند کر دینے, پھر راستے بند کر دینے ہیں اس لیے لائے عمل نہیں بتا رہے. شاہد خٹک صاحب جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے جو فیصلہ کیا ہے دھرنا ختم کرنے کا اس کے بارے میں صبح کے وقت آپ کو معلوم ہوگا. اب یہ کون سا سرپرائز ہے, اٹس اینی باڈیز گیس رائٹ ناؤ. ابھی اسد آتے ہیں تو شاید ان کے پاس کچھ ایڈیشنل ڈیٹیلز ہوں, لیکن اس تمام معاملے کو میں ذرا کنکلوڈ کر لوں اس سے پہلے کہ اسد آئیں اور ہمیں واپس جو ہے وہ جوائن کریں. میں ذرا دیکھ بھی لوں کہ اسد یہاں پر نظر آ رہے ہیں کہ نہیں. اسد فی الوقت جو ہے وہ غالباً وہیں پر سہیل آفریدی صاحب کا جہاں پر اسکواڈ موجود ہے وہاں پر موجود ہے. تو اس وقت کے دوران عمران خان کا جو تمام وقت ہے اس پہ بھی اگر اب بھی اتنی سولیٹری کنفائنمنٹ اور ان کی ایک قید تنہائی کے بعد ان کی اپیرنس اور اس کے بعد اسد اللہ خان جو بات کر رہے ہیں اور پھر جو عطا تارڑ نے کنفرم کیا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ مکمل طور پر صحت مند ہے, یہ حیران کن ہے. یو ہیو ٹو بی ویری ٹف فار دس. سردی کا موسم, گرمی کا موسم, ایک ایسا شخص جس نے کبھی جیل نہ دیکھی ہو, جس نے اس قسم کا, اور اگر یہاں سے گاڑیاں گزرنی ہیں تو پھر یہ ذرا مجھے آپ ہیڈز اپ دیجیے گا. تنظیم اسد بھی آ گئے. اسد شاہد خٹک یہاں سے گزر رہے تھے, میں نے ان کو روکا, انہوں نے کہا کہ دھرنا ہم نے ختم کر دیا, لیکن کیوں کیا ہے اور کیا کرنا ہے وہ ہم اس لیے نہیں بتا رہے کہ ابھی وہ ہمارے راستے بند کر دیں گے اگر ہم نے بتا دیا تو. وٹ از اٹ, کچھ پتا چلا؟ دیکھیں میری بھی بہت ہی مختصر سہیل آفریدی صاحب سے ابھی بات ہو سکی ہے اور کل شاید ان سے ملاقات ہو پائے تو ذرا ان کا ذہن پڑھنے کی کوشش کریں گے, لیکن ابھی ظاہر ہے اتنے رش میں ان سے الگ سے ملاقات کرنا ممکن نہیں تھا. لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ کافی طویل یہ ملاقات ہوئی ہے, یہ میٹنگ ہوئی ہے اور اس میں کچھ چیزیں طے پائی ہیں تو یہ دھرنا ختم ہوا ہے. اور سلمان راجہ صاحب نے بھی جو بات چیت کی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ذہن میں لاہے عمل مکمل ہے, ہم نے بنایا ہے, اب وہ کیا ہے کب اناؤنس کریں گے یہ ابھی دیکھنے کی میرا خیال ہے بات ہے. یعنی کوئی یہ اندازہ کنکریٹ چیز ابھی سامنے نہیں آئی. محمود خان اچکزئی صاحب یا علامہ راجہ ناصر عباس یا ان میں سے کسی کے ساتھ کوئی رابطہ ہوا یا کسی کا کوئی خاص پیغام آیا جس کے بعد یہ سب کچھ کیا گیا؟ کسی کو آن لائن کوئی ابھی تک ہمارے سامنے اس قسم کی جزیات نہیں ہے. بہرحال اب ظاہر ہے کہ ہم جب یہ گفتگو تقریباً کنکلوڈ کر رہے ہیں تو 3 کے قریب جو ہے وہ ٹائم ہو چکا ہے اور یہ وہ وقت ہے اسلام آباد میں شدید سردی کا عالم ہے اور وہ ایک بڑا فیکٹر. اور گزشتہ خاص طور پر 4 سے 5 ہفتوں کے دوران جو اڈیالہ جیل کے باہر کارکنان کے اوپر واٹر کینن کا استعمال, پھر اس میں خاص قسم کا کیمیکل جو ہے وہ ڈال کر اس میں پانی پھینکنے کا, اور جس طرح سے یہاں پر صورتحال رہی اور سردی, یہ تمام وہ فیکٹرز ہیں جس کی بنیاد پہ ایک آپ کو چھوٹا کراؤڈ جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ یہاں پر صرف تحریک انصاف کے اگر ہم ان ذمہ داران کی MNAs MPS کی بات کریں تو وہ بھی اب بہت قلیل تعداد ان کی یہاں پر موجود ہے. بہرحال اسد اف یو ہیو سم تھنگ ٹو ایڈ تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر ہم اس کو یہ ہے جناب منظرنامہ اڈیالہ جیل کے باہر سے. اب دھرنا ختم کر کے خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر سہیل آفریدی اور دیگر, شفیع جان ہیں, شاہد خٹک ہیں, باقی لوگ ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, یہ تمام لوگ یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں. اور یہ تو ظاہر ہے کہ ان کی گاڑیاں یہاں پر موجود تھی, یہ روانہ بڑے آرام سے ہو جائیں گے. آپ نے غالباً مخالف سمت میں 3 کلومیٹر کا سفر طے کرنا ہے, میں نے مخالف سمت میں پیدل 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر, ہاں 3 کلومیٹر پیچھے گاڑی. ابھی یہ ویسے جو کہہ رہے ہیں نا کہ لوگ کم ہیں, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر لوگ آنا بھی چاہتے ہیں نا
تو وہ نہیں آ پہنچنا سکتے. کو آسان کام نہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں بھی کارڈ گاڑی اس کا میڈیا کا کارڈ دیکھنے کے بعد گاڑی 3 کلومیٹر پیچھے کھڑی کر کے بیچ میں 3 ناکے ہر جگہ پر کارڈ چیک کیا گیا ہے. تو اگر کوئی کارڈ کے بغیر شخص آنا چاہتا ہے اور وہ رہائشی نہیں ہے تو اس کو کسی صورت اجازت نہیں دی جا سکتی. ناکے لگے ہوئے ہیں بہت, اور اب اگر آپ کہیں نا کہ یار 1000 بندہ اور آ جائے 2-2 4-4 کر کے, تو وہ نہیں آ سکتا. وہاں بھی آ سکتا ہے شاید, بندے نہیں آ صحیح. سکتے. ٹھیک ہے جناب, اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور اسد اللہ خان صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.